لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهي وسراج المصير نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة على عبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المصدد أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المدلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتاب المبين وفرقانه المتين وهو صدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جائلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. ارباب ایمان خلاق کائنات پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر، اس کی حمد و ثنا واجب ہے کہ اگرچہ حق پر شکر ادا نہیں ہو سکتا، کیسی کیسی نعمتیں عطا کی ہیں، اور یہ بڑی نعمت ہے کہ پروردگار عالم نے ہم کو توفیق دی کہ ہم امامت کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، اور فرش اعظم پر بیٹھ کر ہم معرفت امامت کے موضوع پر چند مطالب سماعت فرما رہے ہیں. تو میں نے عرض کیا تھا عزیزان گرامی، آپ کی خدمت میں کہ امامت کا کمال، امامت کی عزت، امامت کا جلال، امامت کی بلندی کتنی ہے. امام وہی بن سکتا ہے جس کے اندر ابدیت بھی کمال کی ہو، اور نبوت کی صلاحیت ہو، اور رسالت کا منصب کی صلاحیت ہو، اور اس کے بعد خلت بھی ہو. جب یہ سب چیزیں جمع ہو جاتی ہیں تب امام بن جاتا ہے. لہذا امامت کے لیے سب چیزیں عزیزان گرامی بہرحال اشارہ کروں گا. تو کل میں یہ عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں کہ مولا علیہ السلام کے اندر سب صلاحیتیں موجود ہیں، اگر دو چیزوں کی طرف اشارہ نہیں کیا ان دو چیزوں کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. ایک صلوات بھیجئے پر محمد. تو عزیزان گرامی میں نے عرض کیا کہ مولا علی علیہ السلام
خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں وہی کا بھی نور دیکھتا تھا اور رسالت کو سونگتا تھا، یہ سب کمالات علم کے اعتبار سے، مگر اگر میری عبدیت دیکھنا ہے کہ میری عبدیت کتنی بلند ہے تو گھبراؤ نہیں، اس میدان میں آؤ جس میدان میں میرے حبیب نے میری عبادت کی منزلت کا اعلان کیا ہے. کوئی میدان؟ ارے وہ میدان جہاں نجاستوں کا مجموعہ ادھر سے آیا، ادھر سے نجاستوں کا مجموعہ امر ابن عبد ود، ادھر مولا علیہ الصلوۃ والسلام نکلے. تو جب مولا علیہ السلام نکلے تو پیغمبر نے فرمایا کل کفر کے مقابلے میں کل ایمان، اب کل ایمان کی عبدیت دیکھو، وہ ابراہیم کی عبدیت ہے، یہ کل ایمان کی عبدیت ہے. یقیناً ابراہیم کو امامت بھی لوگوں کے لیے، مگر علی کی عبدیت یہ ہے. ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین. اس روان لیجیے محمد ضربت علی یوم الخندق، خندق کے دن علی کی ایک ضربت افضل من عبادت ثقلین، ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. ثقلین میں انبیاء بھی آتے ہیں، ثقلین میں ملائکہ بھی آتے ہیں، ثقلین میں انسان بھی آتے ہیں، یعنی جو تمام ثقلین کی عبادت کا وزن ہے اس سے زیادہ وزن ہے علی کی ایک ضربت کا. ایک صلوات بھیجیے بر محمد. لہذا زان گرانے سے جس کی اتنی عبدیت ہو اور اب وہی امامت، اللہ اکبر. تو امامت کی حقیقت، امامت کی منزلت، امامت کا کمال، توجہ فرمائیے گا. میں نے کل ایک اشارہ کیا اور دن میں بھی اشارہ کیا کہ امام صادق نے فرمایا کہ امام امام وہ چشمہ ہے جہاں سے اللہ کا ارادہ جاری ہوتا ہے. الحمدللہ آپ نے سماعت فرمایا، لیکن آج امامت سنیے زبانی امام. خود امام کیا فرماتے ہیں کہ امام کیا ہوتا ہے، امام کی منزلت کیا ہے، امام کی رفعت کیا ہے. چنانچہ فرماتے ہیں جناب مولا علیہ الصلوۃ والسلام، جب کسی نے زبردستی منصب علی پر قبضہ کرنا چاہا تو قبضہ کر سکتے ہیں. تو مولا فرماتے ہیں لَقَدْ تَقَمَّسَهَا فلان، فلان شخص نے زبردستی یہ قمیص پہن لی، آ نہیں رہی تھی امامت کی قمیص، آ نہیں رہی تھی، وہ زبردستی پہن رہا ہے. ارے خلافت کی قمیص، امامت کی قمیص، ولایت کا یہ کھلا خلع وہ پہن رہا ہے، مگر زبردستی آ نہیں رہی. مطلب کیا ہوا؟ یعنی اس لائق نہیں ہے مگر کھینچ رہا ہے. کبھی ادھر سے کھینچتا ہے، کبھی ادھر سے کھینچتا ہے، کبھی زبردستی مجھ پر آ جائے، مگر وہ جانتا تھا وَإِنَّهُ لَيَعْلَمْ، وہ خود جانتا تھا کہ امام کا مقام کیا ہے. کیا جانتا تھا امام کیا ہے؟ امامت منصب پر دعویٰ کرنے والے، زبردستی اس کا ہاتھ لگانے والے، وہ بھی جانتے تھے کیا؟ ان محلی محل القطب من الرحا، اس کائنات میں امام کا مقام وہی ہے جو چکی میں مرکز کا مقام ہوتا ہے. ایک صلوات بھیجیں تو بیان کروں. عزیزان گرامی، بہرحال آج کل تو روٹی سب کھاتے ہیں بھائی، ہمیشہ کھاتے رہیں گے، لیکن روٹی بنتی ہے آٹے سے، ہے نا؟ آٹا بنتا ہے گیہوں سے، مگر کب؟ جب گیہوں کو پیسا جاتا ہے. تو کہاں پر پیستے ہیں آپ؟ کہاں پر بھائی؟ بہرحال ہمارے بچوں کو بہرحال، آج تو بہرحال پاور چکی ہے، الیکٹرک چکی ہے، لیکن چکی جب ہوتی ہے اس میں ایک پتھر ہوتا ہے جس سے یہ پیسا جاتا ہے پہلے زمانے میں.
اور جو چکی کا پتھر ہوتا ہے وہ حرکت نہیں کرتا جب تک اس کے اندر وہ مرکز نہ ہو. جو مرد مرکز نہ ہو وہ حرکت کر نہیں سکتا. جائیں گے نہیں تو اس چکی کے پارٹ میں وہ مرکز پھنسا رہتا ہے جو اس کو ہلاتا ہے. متوجہ ہے کہ نہیں؟ تو جیسے چکی کے لیے ایک مرکز کا ہونا ضروری ہے اسی طرح کائنات کی چکی چلانے کے لیے کائنات کی چکی ہے. کائنات جو چل رہی ہے اسی لیے جو صوفی لوگ ہیں نا جو عرفا ہیں جن کو آپ عارف کہتے ہیں بہرحال ان کا اپنی دنیا ہے وہ بھی کہتے ہیں کہ کائنات چل نہیں سکتی جب کہ اس کے یہاں قطب نہ ہو. وہ ان کو اس کو قطب کہتے ہیں جو اس کائنات کو چلاتا ہے اس کو وہ قطب کہتے ہیں. ہم اس کو حجت خدا کہتے ہیں. لولا الحجہ اگر حجت نہیں ہوگا اگر امام نہیں ہوگا کائنات کی چکی نہیں چلے گی. متوجہ رہیے کائنات کی چکی نہیں چل سکتی. تو جو یہ پتھر گھومتا ہے اور جو اس کے اندر مرکز ہے پھنسا ہوا دکھائی نہیں دیتا مگر چکی کا چلنا اس بات کی دلیل ہے کہ مرکز موجود ہے. رد کائنات کی چکی سورج کا نکلنا چاند کا نکلنا ستاروں کی چمک نمک کلی کی چمک پھولوں کی مہک اس بات کی دلیل ہے کہ مرکز ہے مگر دکھائی نہیں دیتا. یہ امام ہے. امامت یعنی مرکز کائنات. اسی لیے حدیث ہے کہ اگر حجت نہ ہوگا نہ زمین رہے گی نہ آسمان رہے گا نہ درخت رہیں گے نہ شجر رہیں گے نہ حجر رہیں گے تو عزیزان گرامی اس کے بعد مولا فرماتے ہیں وہ جانتا ہے کہ میرا مقام کیا ہے. اللہ اکبر. ینحدر عن السیل ولا یرکا الی الطیر. مجھ سے دریا جاری ہو جاتے ہیں علوم کے دریا اور کسی کی فکر کا پرندہ مجھ تک پہنچ نہیں سکتا. بس توجہ فرمائیے گا اب آپ میرے قریب آ گئے. اسی کو مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری عبارت میں بیان فرمایا اس مرکز کو جو اس کائنات کا مرکز کون ہے حجت خدا. اس مرکز کائنات کا مرکز کون ہے امام زمانہ. ایک صلوات بھیجیے مولا نے دوسرے انداز میں بیان فرمایا کب جب ابن عباس نے کہا مولا ذرا سورہ حمد کی تفسیر تو بیان فرمائیے. مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے شروع کی رات گزر گئی. کہا ابن عباس دامن وقت تنگ ہو گیا لو شئت اگر چاہوں تو 70 اونٹ کی بار میں سورہ حمد کی تفسیر کر سکتا ہوں. 70 اونٹ اللہ اکبر 70 اونٹ پر بار لادا جا سکتا ہے تو اتنی تفسیر بیان کروں گا. مگر ابن عباس کیا جائے وقت بہت کم ہے. دیکھیں آپ نے یہ نقطہ سنا ہوگا مگر میری زبان سے سنیے. ایک صلوات بھیجیے منوانا عباس بس مختصر سمجھو. اب امامت ہے مختصر سمجھو جو پورے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے. جو کچھ قرآن میں ہے اللہ اکبر بھائی بسم اللہ سے لے کے والناس تک وہ سب سورہ حمد میں ہے. اور جو کچھ سورہ حمد میں ہے کیا کرو میرے لیے مجبوری ہے میں تفصیل نہیں عرض کر سکتا اشاروں سے آگے بڑھوں گا ورنہ عزیزان گرامی ایک ایک جملہ ایک ایک بیان چاہتا ہے. جو پورے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے اور جو سورہ حمد میں ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے.
اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے وہ سب باہی بسم اللہ میں ہے. جب بسم اللہ کی با ہے ہم جو پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو جو اس کی با ہے اس با کے اندر پوری کائنات. یعنی اگر یہ با نہ ہو نہ آسمان رہے گا نہ زمین رہے گی نہ حجر نہ شجر نہ غبار نہ سمر. نہیں جو کچھ ہے اب سوئے بائی بسم اللہ میں ہے. متوجہ رہیے بائی بسم اللہ میں ہے. اس کے بعد مولا نے فرمایا ان النقطۃ تحت الباء جو اس بے کے نیچے نقطہ ہے وہ میں علی ابن ابی طالب. اس بے کے نیچے جو نقطہ ہے وہ میں علی ابن ابی طالب. مگر میں پوچھنا چاہتا ہوں میرے مولا اے صاحب نہج البلاغہ ہے میرے مولا میری جان آپ پر قربان یہ آپ نے کیوں کہا کہ میں نقطہ ہوں؟ یہ کہتے ہیں کہ میں با ہوں اب یا کہتے میں الف ہوں. نہیں فرمایا میں با کا نقطہ ہوں بے نہیں ہوں بے کا نقطہ. الحمدللہ کیوں؟ اس لیے جیسے ماشاءاللہ آپ کہاں الگ الگ ڈپارٹمنٹس ہیں اسی طرح علوم میں الگ الگ شعبے ہیں. ایک شعبہ ہے علم الاعداد وہاں عدد پر بحث ہوتی ہے. ایک تو ایک ہے تو کیسے ہے دو ہے تو دو کیسے. بہرحال یہ علوم کی بحثیں ہیں آپ کو جانا نہیں چاہتا. اسی میں ایک علم ہے علم الحروف. علم الحروف عربی حروف کی بحث ہے بھائی انگریزی الفابیٹ کی بحث نہیں ہے. آپ کیا کیجئے گا پریشانی تو آئی گئی یہاں نہیں دہلی میں نہیں الحمدہ آپ مطمئن ہے. پریشانی تو یہ ہے لفظ ہوتا ہے عربی کا لکھا جاتا ہے انگریزی الفابیٹ سے. نہیں توجہ فرمایا آپ نے متوجہ ہے کہ نہیں؟ اور دشمنوں نے اسی کے ذریعے ہمارے کلچر پر ہماری تہذیب پر اثر ڈالنا چاہا. بھائی نوحے لکھے جاتے ہیں کاہے میں دیتا ہے میں شاید میں نے میری بات نہیں تک پہنچتی ہے. ارے میں جاتا ہوں ماشاءاللہ دنیا میں دیکھا ہے اگر آدم لکھنا ہے جو قرآن مجید میں لکمت آ دال میم دم آدم ہے وہ آدم نہیں لکھتے ہیں اے اے ڈی اے ایم. دیکھیں یہ آدم ہو سکتا ہے نا؟ آپ کی عبارت ہو سکتی ہے یہ قرآن کی عبارت نہیں ہو سکتی. میں کچھ عرض کر رہا ہوں بھائی لہذا میں جوانوں سے عرض کرتا ہوں اب زیار کے وارثہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ انگریزی الفابیٹ میں. ارے عربی میں زے ہے زال ہے زو ہے بتائیے ہے کہ نہیں؟ اور آپ کے الفابیٹ میں صرف ایک زیڈ ہے کیا کیجئے گا وہ عربی بن سکتا ہے؟ عربی بن سکتا ہے؟ بہرحال جاتا ہوں وہاں پڑھتا ہوں جہاں وہ لکھے پڑھتے ہیں انگریزی الفابیٹس میں. معاف کیجئے گا یہ قرآن کے ساتھ خیانت ہے. تو آپ انگریزی عزیزانی گرامی ہمارے مذہب کا سب پورا سرمایہ یا تو عربی میں ہے یا تو فارسی میں ہے. چلیے اب فارسی میں نہیں اب اردو میں ہے لیکن ہم نے اردو کو سلام کیا ہے ماشاء اللہ. ہندی تو ہم پڑھتے ہیں ہندی میں لکھتے ہیں. ارے بھائی ہندی سیکھیے 10 زبانیں سیکھیے مگر جو مزاج مذہبی زبان کا ہے اس کو باقی رکھیے. ایک صلوات پڑھیے مر محمد اللہ تک. چنانچہ سزانی گرام ہے علم الحروف یعنی علم الحروف کی بحث ہے الف کیسے بنا بے کیسے بنا تے کیسے بنا. اس میں بہر بڑی بڑی بحثیں ہیں مگر جب ہم نے دیکھا علم الحروف کے میدان میں وہ فرماتے ہیں کہ علم الحروف کا یہ جو میدان ہے آپ جیسے بھی پڑھیے یہ 28 حروف تہجی ہے الف بے تے ایسے ہوئے کہ نہیں ہے نا؟ بہت طریقوں سے پڑھا جاتا ہے. مثلا ایک یہی طریقہ ہے الف بے تے سے ہے کہ نہیں؟ دوسرا طریقہ
الف ب ج د ابجد پڑھتے ہیں کہ نہیں بھائی ابجد حاوز ہوتی بہرحال یہ علم الحروف ہے آپ کو الجھانا نہیں چاہتا مجھے ایک جملہ کہنا ہے مگر جتنے بھی طریقے ہیں توجہ سنیے گا بعض کہتے ہیں 28 طریقے سے پڑھا جاتا ہے بعض کہتے ہیں نہیں 10 طریقوں سے اس کو پڑھا جائے گا کہیں الف کے بعد مسئلہ الف کے بعد بے ہے بے کے بعد تے ہے جن طریقوں میں دیکھیے گا ہر حرف ادھر ادھر ہو جاتا ہے مثلاً دیکھیے الف ب ج د تے چلا گیا تو اس کی جگہ کون آ گیا اب جب آپ نے پڑھا کون آ گیا جیم آ گیا کہ نہیں اسی طرح بہرحال دوسرے طریقے مگر جتنے طریقے ہیں الف کے بعد فوراً بے آتی ہے یہ بے الف سے جدا نہیں ہوتی نہیں ارے آپ پوچھے ان سے ارے یہاں علوم بیان نہ ہو تو کہاں میرے جوان متوجہ رہے بھائی ممکن ہے بہت سے جوان کہتے یہ کیا پڑھ رہے ہیں مجھے پڑھنے تو دیجیے الف کے بعد بے چاہے آپ الف بے تے سے پڑھیے تو الف کے بعد بے چاہے آپ اب جد پڑھیے الف بے جیم دال الف کے بعد بے کیوں علم الحروف کہتے ہیں جب حروف وجود میں آ گئے الف سے مراد ذات وحدت الف سے مراد ذات وحدت وحدہ لا شریک لا اس میں کوئی شریک نہیں کوئی اس میں شریک نہیں مگر بے سے مراد مخلوق اول بے سے مراد مخلوق اول متوجہ کہ نہیں الف واحد ہے الف تنہا ہے وحدہ لا شریک اللہ ہے مگر مخلوق اول مرکب ہے مخلوق اول مرکب ہے بے بھی مرکب ہے بے مرکب ہے ایک لکیر ہے ایک نقطہ ہے تو بے بن گئی دو چیزوں سے ایک لکیر سے ایک نقطے سے مخلوق اول بھی اکیلا نہ رہا انا وعلی من نور واحد انا وعلی من نور واحد میں اور علی نے ایک نور سے تو علی فرماتے ہیں کہ میں نقطہ ہوں اگر علی نقطہ ہے تو لکیر کون بتائیے لکیر کون تو ماننا پڑے گا علی فرماتے ہیں کہ میں نقطہ ہوں جو لکیر ہے وہ رسول خدا ہے توجہ سنیے گا علی نقطہ اوپر لکیر پیغمبر علی نقطہ اوپر لکیر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مگر علی نے آواز بھی سنو نبی کو پہچان نہیں سکتے جب تک میں نہ ہوں کیونکہ بے کو پہچانا جاتا ہے نقطے سے بے کو پہچانا جاتا ہے نقطے سے اگر نقطہ نہیں ہوگا تب لکیر ہے اسی لیے جنہوں نے نقطے کو ہٹا دیا وہ لکیر کے فقیر ہو گئے فقیر ہو گئے لکیر ہی مل جائے گی مگر عزیزان گرامی نقطے کو نقطہ رہنے دیجیے
نقطے کو نقطہ رہنے دیجئے نہ گھٹائیے نہ بڑھائیے وہ جائیں گے نہیں اس لیے کہ اگر گھٹایا تب تو لکیر کے فقیر لیکن اگر کسی نے بڑھایا تو دو طریقے سے بڑھایا جا سکتا ہے نقطے کو دو طریقے سے بڑھایا جا سکتا ہے یا تو عمودی بڑھائیے سیدھا بڑھائیے تو ذات وحدت میں آیا گا نشیری بن گئے ارے اس نقطے کو سیدھا جس نے بڑھایا وہ تو نشیری ہو گیا خدا سمجھنے لگا خدا ماننے لگا اور عزیزان گرامی شب ہجرت کو کفار قریش نے اس نقطے کو بستر پر پاٹ دیکھا تو رات بھر رسول سمجھتے رہے سلامات بھیجیے بر محمد عزیزانِ گرامی اب اس نقطے کو سمجھے توجہ سنیا عزیزانِ گرامی یہ نقطہ کیا ہے میں نے عرض کیا اگر سیدھا بڑھا دیا تو ذات وحدت میں پہنچا دیا اور اگر پٹ بڑھا دیا رات بھر تو دیکھا تھا نا اسی نقطے کو پٹ دیکھا رات بھر رسول سمجھتے رہے ارے رسول سو رہے حالانکہ تھا نقطہ حالانکہ نقطہ عزیزانِ گرامی مگر اس نقطے کا کمال ابھی عرض کروں گا اصل نقطہ کیا ہے ہمارے خیال میں کیا نقطہ ہے بس قلم نکالا نقطہ ڈال دیا یہ نقطہ ہے اسی کو آپ نقطہ سمجھتے ہیں نہیں ابھی رک جائیے ایک صلوات بھیجیے برپا اس نقطے کی عظمت بلائے بہرحال ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے ایک باطن ہوتا ہے ایک ملک ہوتا ہے ایک ملکوت ہوتا ہے ہر چیز کے لیے آپ کے لیے میرے لیے دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس میں دو رخ نہ ہو ایک ہے ملک ایک ہے ملکوت مثلا ہم یہاں ہے یہ میرا ملک ہے یہ ملکی صورت ہے میری مگر ملکوتی صورت کیا ہے وہ آپ نہیں دیکھ سکتے کچھ لوگ دیکھتے ہیں متوجہ ہیں یہ نہیں بس بات آئی گئی تو ایک جملہ کہہ دوں ہیں سلوات میں عزیزانِ گرامی توجہ فرمائیے یہاں علماء بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے امام سجاد روتے تھے فرماتے تھے مالی لا ابکی میں کیوں نہ روؤں کس لیے لخروجی من قبری عریاناً ذلیلا جس دن مجھے قبر سے برہنہ نکالا جائے گا عریان نکالا جائے گا ارے امام سجاد رو رہے ہیں عریان برہنہ اچھا یہ برہنہ قبروں سے اٹھائے جائے گا کسی کو ارے اللہ تو اتنا ستار العیوب ہے ہم سے کہتا ہے دوسرے کے عیوب کو چھپا لو تو کسی کے اللہ اکبر پردہ نہ ہوگا ارے عزیزانِ گرامی یہ ہے عزیزانِ گرامی ایک محاورہ دو آپس میں لڑ رہے تھے ایک نے دوسرے سے کہا اچھا نیک بنتے ہو بازار میں ننگا کر دوں گا کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں یا مسئلہ کسی چار آسن سے اچھا آپ اچھا نیک بنتے ہیں مجلس میں ننگا کر دوں گا ہے کہ نہیں تو ننگا کردنی کے معنی کیا لباس اتاریے گا کیا مطلب لباس اتاروں گا نہیں بلکہ میں وہاں بتا دوں گا بظاہر تم انسان ہو مگر تمہاری اصلیت کیا ہے
تمہاری ملکوتی صورت کیا ہے؟ میں دنیا کو بتا دوں گا یہ کیسا آدمی ہے، یہ آدمی نہیں۔ بس امام سجاد فرماتے ہیں اس دن کے لیے انسان کو رونا چاہیے جس دن قبر سے قبر مبارک سے ننگا نکلے گا۔ کیسے نکلے گا؟ کوئی عزیزان گرامی سانپ کی صورت میں نکلے گا، ملکوں کی صورت، کوئی سور کی صورت میں نکلے گا، ملکوں کی صورت، کوئی کتے کی صورت میں نکلے گا۔ یہ ملکوں کی صورت جو سور کی صورت میں نکلے گا، کہے گا پروردگار میں تو انسان سویا تھا، تو اللہ آواز دے گا اپنی زندگی کو دیکھو، تم کبھی حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتے تھے۔ ارے دوسرا سانپ ہے، ارے پروردگار میں تو انسان تھا۔ ارے تم دیکھو، تم اپنی زبان سے لوگوں کو ڈستے تھے، تمہاری ملکوتی صورت سانپ کی تھی۔ اب کیا عرض کروں، کتنی صورتیں ہیں؟ 14 صورتیں ہیں، 14 صورتیں ہیں۔ دعا کیجئے الحمدللہ آپ سب صراط مستقیم پر ہیں، اور صورت ہماری اصلی صورت ہے وہ یہی ہے کہ ہم محمد و آل محمد سے وابستہ ہیں۔ ایک صلوات بھیجئے بر محمد۔ اسی طرح یہ نقطہ جو آپ لگا دیتے ہیں، یہ اس کی صورت ملکی ہے، صورت ملکوتی نہیں، حقیقی صورت نہیں، متوجہ ہیں؟ آپ اس کا کمال دیکھیے۔ آپ مجھے بہتر جانتے ہیں، میں اخبار بھی پڑھتے ہیں اور جریدے بھی پڑھتے ہیں۔ آج سے تقریباً 20 برس پہلے لندن میں ایک کانفرنس ہو گئی۔ جب لندن میں کانفرنس بلائی گئی اور اس میں تمام ماہرین حساب، ماہرین جیومیٹری، ماہرین الجبرا، یہ سب جمع ہو گئے، جتنے میتھمیٹیشن تھے وہ سب جمع ہو گئے۔ اب بحث کرتے کرتے کہنے لگے، یہ بتائیے اس نقطے کا کمال کیا ہے؟ انہوں نے کہا صفر اس کو، مگر کہا نقطہ، اس نقطے کی تعریف کیا ہو سکتی ہے؟ اب ایک کوئی کچھ کہتا ہے۔ ان میں ایک ڈاکٹر تھا جو سب سے بڑا ماہر تھا، عظیم ماہر، ڈاکٹر سیمیسن۔ تو ڈاکٹر سیمیسن نے کہا، ارے کیا بات کر رہے ہو، اس نقطے کی تعریف نہیں ہو سکتی، نقطے کی تعریف نہیں ہو سکتی۔ میں کہنا چاہتا ہوں سیمیسن، آج کہتے ہو، 1400 برس پہلے نبی نے فرمایا تھا، لو کان ریاض اقلاما والبحور مدادا والجن حسابا والانس کتابا ما آسو فضائل علی بن ابی طالب۔ اگر درخت قلم بن جائیں گے، دریا روشنائی بن جائیں گے، آسمان زمین کاغذ بن جائے گا، جن و انس نخلیاں بیٹھیں گے، علی کی تعریف نہیں کر سکتے۔ تو آج ڈاکٹر سیمیسن کہہ رہا ہے کہ نقطے کی تعریف نہیں ہو سکتی، یعنی علی کی تعریف نہیں ہو سکتی، مگر ایک جملہ کہہ دیا، کہا مختصر سمجھ لو، نقطے کی تعریف تو نہیں ہو سکتی ہے، مگر مختصر سمجھ لو، جس میں لگتا ہے اس کو 10 گنا بناتا ہے۔ جس میں لگتا ہے اس کو 10 گنا بناتا ہے۔ 1 میں لگ گیا 10، 10 میں لگ گیا 100، 100 میں لگ گیا 1000، 10 گنا بناتا ہے کہ نہیں؟ بس قرآن مجید یہی کہہ رہا تھا، آواز دے رہا تھا، من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا، جو علی کا دامن پکڑ کے آوے گا، ایک نیکی کو 10 نیکیاں ملیں گی۔ جو محبت اہل بیت کے سائے میں ایک نیکی لے کے آوے گا، اس کو 10 نیکیوں کا ثواب دے گا، 10 10 ملے گا، اللہ اکبر۔ مگر عجیب ہے، قرآن مجید نے کہا من جاء، جو آئے گا، یہ لے کے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نیکی کرنا کمال نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ،
نیکی کرنا کمال نہیں ہے نیکی کے ساتھ اہل بیت کے پاس پہنچنا یہ کمال ہے ورنہ دنیا کے بہت سے لوگ نیکی کرتے ہیں بہت سے لوگ نیکی کرتے ہیں اور اس طرح میں اشارہ کر رہا ہوں بہت سے لوگ نیکیاں بڑی بڑی نیکیاں کرتے ہیں قرآن نے کہا کرتے رہو ان کی کوئی قیمت نہیں جب تک اجر رسالت ادا نہ کرو گے محبت اہل بیت کے ساتھ یہ نقطہ بس عزیزان گرامی آپ توجہ فرمائیے گا یہ نقطہ جو ملتا ہے اللہ اکبر تو نقطہ کیا ہے کیا نقطہ یہی ہے جو قلم سے ہم تک نہیں بلکہ نقطے کی حقیقت عزیزان گرامی آپ جانتے ہیں جیومیٹری والے جانتے ہیں حساب والے جانتے ہیں فرماتے ہیں النقطتو ما یدیر علیہ الفرجار نقطہ وہ مرکز ہوتا ہے جس پر پرکار گھومتی ہے نقطہ وہ مرکز ہے جس پر پرکار گھومتی ہے اور دائرہ بناتی ہے متوجہ ہے کہ نہیں دائرہ بناتی ہے تو نقطہ دائرے کا محتاج نہیں دائرہ مرکز کا محتاج ہے عزیزان گرامی یہ نقطے کی منزل ہے یہ مرکز ہے جس طرح اس کائنات کا مرکز ہونا چاہیے اللہ اکبر اور اگر دائرہ بن چکا ہے اس کا مطلب مرکز موجود ہے کچھ وجہ ہے نہیں چاہے دکھائی دے چاہے دکھائی نہ دے تو اب میں نے عرض کیا ہے بھی عالم کتنے ہیں دو اگرچہ عالم اس سے زیادہ ہیں مگر ہم ہمارے سامنے ایک ہے ملک ایک ہے ملکوت ایک ہے ملک ایک ہے ملکوت ایک ملکوت اور ملک ملک یہ پوری کائنات بتائیے اس کائنات کا مرکز کہاں پر ہے ہاں ماشاءاللہ اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُزِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَقَّةٍ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ پہلا گھر جو مکے میں ہے جو مکے میں ہے جہاں سے زمین کی ابتدا ہوئی یہ عالم ملک کا مرکز ہے اور عالم ملکوت کا مرکز عالم معنویت کا مرکز وہاں مرکز ہے مخلوق اول وہاں مرکز ہے نقطہ با جب وہاں نقطہ با علی ہے مرکز یہاں کعبہ مرکز ہے اگر دو دائرے برابر برابر کے ہوں دائرے کو دائرے سے ملائے گا ملایا جائے گا لیکن سے ملے گی نقطہ نقطہ سے ملے گا علی کا کعبے میں ظہور ہوگا علی کا ظہور کعبے میں ہوگا اب یہ مقصد اللہ تو کیا ہے نقطہ کیا ہے نقطہ سیاہی کا نقطہ نہیں ہے وہ مرکز ہے جس پر پرکار گھومتی ہے تو جس پر کائنات چلتی ہے اب اگر کوئی ربڑ اٹھائے اس نقطے کو مٹائے دائرہ موجود ہے ربڑ اٹھائے مٹایا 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 اور مٹاتے گئے مگر مٹانے سے نقطہ مٹتا نہیں غائب ہو جاتا ہے اور جب غائب ہو جاتا ہے تو غائب بن جاتا ہے ارے پہلے کو مٹایا دوسرے کو مٹایا تیسرے کو مٹایا چوتھے کو مٹایا پانچویں کو مٹایا چھٹے کو مٹایا ساتویں کو مٹایا آٹھویں کو مٹایا نویں کو مٹایا دسویں کو مٹایا گیارہویں کو مٹایا اب جب روح ربڑ اٹھایا مٹانے کے لیے تو بارواں ایسا غائب ہو گیا کہ ہمیشہ کے لیے قائم ہی قائم بر محمد وال محمد بلند آواز سے صلوات لا
غائب غیبت میں چلا گیا غیبت میں چلا گیا مگر یہ غیبت کیسی ہے؟ سنیے عزیزان گرامی، بعض اوقات ہمارے بچوں کو بھی پریشانی ہوتی ہے، امام غائب ہے، امام غائب ہے، کیا غائب ہے؟ الیاذ باللہ، کیا کسی ملک میں کسی کمرے میں بند رکھا گیا امام کو؟ متوجہ رہیے، بہت سے لوگ کہتے ہیں امام کے امام کا فائدہ کیا ہے، اور بہرحال دوسری قوموں کی طرف سے ہم پر یہ اعتراض ہوتا ہی رہتا ہے، تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ تو کیا امام ہمارے جو عالم غیبت میں ہیں تو کیا کسی ملک میں بند ہیں؟ کیا کسی الیاذ باللہ کنویں میں بند ہیں؟ تو کیا عراق میں ہیں؟ کیا ایران میں ہیں؟ کہاں ہیں؟ کہاں ہیں؟ پہلی مجلس میں اشارہ کیا تھا، آپ کے ذہن میں ہوگا، مگر پہلی مجلس میں اشارہ کرتے کرتے میں نے اور بھی مجلس اور بھی کچھ جملے کہے تھے، اس میں ایک بہرحال بچے نے ایک سوال بھی کیا ہے، خدا مند عالم واقعا ان جوانوں کی فہم و ادراک کو اور ترقی عطا کرے جو مجلس کو غور سے سنتے ہیں پھر اس پر فکر کرتے ہیں۔ صلوات بھیجے برمان، جو میں نے پہلی مجلس میں وہ نقطہ عرض کیا تھا آپ کی خدمت کی، اس جوان کا جس نے بے ادبی کی تھی مولا کے سینے پر، ہے نا آپ کے ذہن میں ہے نا، تو مولا گئے اس کے گھر، جس کے گھر کہیں اس کے گھر گئے نا، تو تین سلام کیا، اور تین سلام کا کیا، اس نے پہلے جواب نہیں دیا، دوسرا جواب نہیں دیا، تیسرے سلام کے وقت فوراً نکل آیا، آیا کہ نہیں؟ کہا مولا نے کہا جواب کیوں نہیں دیا؟ کہا ارے مولا میں چاہتا تھا کہ ہزاروں سلام ہو تاکہ ہزاروں برکتیں، ہزاروں برکتیں، یہ تو ہے حقیقت یہی ہے، مگر آیا تیسرے سلام پر آ گیا، متوجہ ہیں کہ نہیں؟ تو میرے جوان اور میرے عزیز کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو گیا کہ صاحب برکتیں تو اپنی جگہ پر، لیکن اگر واجب چھوٹ جائے کیا برکتیں وہاں حاصل ہو سکتی ہیں؟ متوجہ ہیں؟ متوجہ رہیے، سلام کا جواب دینا کیا ہے؟ سلام کا جواب دینا جوان بول، جوان بولے واجب ہے کہ نہیں؟ مگر کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، نہیں کچھ جگہیں ہیں، اب کہاں سب گنا دوں گا، صرف یہی ایک جگہ گنا، ارشاد ہوتا ہے سورہ نور، یا ایہا الذین آمنو، اور یہ قانون یاد رکھیے، یا ایہا الذین آمنو لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستعنسوا وتسلموا علی اہلہ، اے ایماندارو اپنے گھر کے علاوہ دوسرے کے گھر میں داخل نہ ہونا، چاہے بھائی کا ہو، ماموں کا ہو، خالو کا ہو، خیر کا ہو، اپنے گھر کے علاوہ کسی گھر میں داخل نہ ہونا، مگر دو کام پہلے کرنا، حتی تستعنسو پہلے استناس کرنا، یعنی گھنٹی بجانا، آج کے زمانے میں کہیں گے گھنٹی بجانا، اب اگر گھنٹی چل نہیں رہی ہے، اس وقت گھنٹی تھی نہیں، تب تسلمو علی اہلہا، تب تک داخل نہ ہونا جب تک سلام نہ کرنا، تو سلام کرنا، یہاں پر تین سلام ہیں اور ان سلام کا جواب دینا واجب نہیں، توجہ فرمائیے، کسی کے گھر میں داخل ہو جائیے پہلے تین سلام کیجئے، پہلا سلام اس لیے کہ اندر والے کو معلوم ہو جائے کہ کوئی دروازے پر ہے، ہے نا، مالک کو یہ معلوم ہو جائے کوئی ملنے آئے آیا ہے، دوسرا سلام اس لیے کہ وہ پہچانے کون ہے، بھائی ہے، رشتہ دار ہے، عزیز ہے، جواب دینا واجب نہیں، متوجہ ہے کہ نہیں؟ مگر تیسرا سلام، اب قرآن کہتا ہے اب تیسرے سلام پر مالک کو فرض ہے فوراً اٹھے دروازہ کھولے، مگر قرآن کہتا ہے فَإِن لَمْ تَجْدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر تیسرے سلام کا جواب نہ ملا تو اپنی جگہ سے پلٹ جاؤ، اندر داخل نہ ہونا، ایک سلام بھیجے مر محمد متوجہ ہوئے کہ نہیں؟ یعنی پلٹ جاؤ،
اپنے بس چلے جاؤ، آپ اندر داخل ہونے کی کوشش نہ کرنا، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ گھر کا مالک یا تو راضی نہیں، یا تو کسی کام میں مشغول ہے، یا تو اس کا کمرہ سجا ہوا نہیں، کتنے مسائل ہیں۔ اسی لیے اس شخص نے کہا تھا، مولا میں نے دو سلام کا جواب نہ دیا، میں چاہتا تھا اور برکتیں نازل ہو جائیں، تیسرے سلام پر فوراً نکل آیا، کہیں آپ پلٹ کے نہ جائیں۔ ایک سلامات بھیجیے پر محمد انشاءاللہ۔ دوسرا سوال بھی ہے تو انشاءاللہ وہ کل۔ عزیزان گرامی بس توجہ فرمائیے، میں عرض کرا تھا غیبت امام زمانہ غائب ہیں۔ آپ سے سوال پھر کرتا ہوں، کہاں پر ہیں، کس ملک میں ہیں، کہاں جزیرہ خضرہ ہے، عراق میں ہیں، نجب میں ہیں، ایران میں ہیں، کہاں ہے؟ تو عزیزان گرامی امام غائب نہیں ہیں، ہم غائب ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ امام محمد باقر صلوات بھیجیے، امام محمد باقر ایک دن اپنے گھر سے چلے، جب گھر سے چلے اور امام کا صحابی ابو بصیر ساتھ تھا، ابو بصیر کو لے کے آئے مسجد میں، امام بیٹھ گئے محراب میں، تشریف فرما ہے امام محمد باقر علیہ السلام محراب میں، ابو بصیر سے کہا، ابو بصیر ادھر سے جو آئے گا اس سے پوچھنا امام محمد باقر کو دیکھا تم نے، امام کہاں پر ہیں، میرا مشمہ ہوتا ہو جائے کہ نہیں، امام سامنے بیٹھے ہیں۔ کہا کہ جو بھی آئے اس سے پوچھنا تمہیں امام، تم نے امام کو دیکھا کہ نہیں۔ ایک آدمی آ گیا، سلام علیکم، وعلیکم السلام، ارے یہ بتا امام محمد باقر کو دیکھا، ارے کہاں بھائی، اس منہ سے ابھی تک ملاقات ہی نہیں ہوئی، امام کہاں پر ہے اور آنے والا کہاں پر ہے، سامنے دوسرا آیا، تیسرا آیا، چوتھا آیا، پانچواں آیا، نہ جانے دسواں آ گئے، سب نے سلام کیا، سب نے سلام کیا، سب سے پوچھا رہے امام کا دیکھا نہیں، امام دیکھا نہیں، امام کہاں پر ہے، سامنے ہے نا امام، سب نے کہا دیکھا نہیں۔ اتنے میں ایک نابینا آ گیا جس کا نام تھا ابو ہارون مخفوق، جس کا نام تھا ابو ہارون مخفوق، جب وہ آ گیا سلام کیا، جیسے ہی سلام کیا ابو بصیر نے پوچھا، ابو ہارون کیا تم نے امام محمد باقر کو دیکھا؟ کہا کیوں نہیں، سامنے کا تشریف فرما ہے۔ سامنے کا تشریف فرما ہے، سامنے سامنے۔ تو ابو بصیر نے کہا، رے بھائی تمہارے پاس تو ظاہری آنکھیں تو ہے ہی نہیں، جن کی آنکھیں کھلی تھی وہ دیکھ نہ سکے، تمہاری آنکھیں بند ہے، تم نے کیسے دیکھا؟ کہا امام کو ان آنکھوں سے نہیں دیکھا جاتا، دل کی آنکھوں سے۔ دل کی آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے امام کو، یہی وہ آئے مبارکہ ہے، علماء تشریف فرما ہے، سورہ تغابن میں آیت ہے، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر، ایمان لاؤ اس کے رسول پر، والنور الذی انزلنا، اور اس نور پر نازل لگا، ایمان لاؤ جس کو ہم نے نازل کیا، جس کو ہم نے نازل کیا۔ توجہ سنیے، یہ کون سا ایمان ہے، یہ کون سا نور ہے؟ اللہ پر ایمان، رسول پر ایمان، اور اس نور پر ایمان جس کو ہم نے نازل کیا۔ تو امام محمد باقر نے فرمایا کہ یہ نور معلوم ہے، نل نور الامام فی قلوب المؤمنین انور من حاج الشمس، امام کا نور مومن کے دل میں اس سورج سے زیادہ چمکتا ہے۔ انشاءاللہ بھائی آپ کا دل بھی تو نورانی ہو جائے، بل اللہ صلوات بھیجیے۔ یہ نور ہے امام کا، امام کا نور آپ کے دل میں ہے، اس کو چمکائیے۔ میں بس متوجہ رہیے، بھائی متوجہ رہیے، میں جس کا خلاصہ
آپ کے جزانِ گرامی یہ نور چمک رہا ہے اور ابو حارون نے دیکھا کیوں آنکھوں پر پردہ نہیں تھا اور جس کی آنکھوں پر پردہ وہ دیکھ نہیں پاتا یہ پردہ کیسا یہ پردہ کیسا ارے جناز و عزیزانِ گرامی بہرحال آپ امامت عرض کر رہا ہوں بہرحال آپ امامت کے ماننے والے ہیں توجہ فرمائیے شیخ صدوق علیہ الرحمہ نے لکھا ہے تفصیلی واقعہ نہیں پڑھوں گا لکھا ہے کہ ایک دکاندار تھا دو آدمی اس کے پاس آ گئے کچھ سامان خریدنے کے لیے کہے کے لیے تجہیز و تکفین کے لیے تو تجہیز و تکفین کا سامان لیا کفن لیا جو جتنی چیزیں ہیں وہ سب لے لی اس کے بعد وہ آپس میں بات کرنے لگے تو دکاندار کو پتا چلا یہ بصرہ کا دکاندار تھا بصرے کا دکاندار تھا اس کو پتا چلا کہ یہ یہاں کے رہنے والے بلکہ یہ دوسری جگہ کے رہنے والے لہذا ان نے پکڑا ان کو کہے تم بتا کہاں کے رہنے والے ہو یہ کون سے جواب بول رہے ہو مختصر عرض کر رہا ہوں تفصیل میں نہیں جاؤں گا وقت ختم ہو رہا ہے عزیزان گرامی تو دکاندار نے جیسے پکڑا انہوں نے کہا تم سے مطلب ہم تو آئے سامان لینے کے لیے ہم نے لے لیا سامان چھوڑو پیسہ لے لو ہم کو جانے دو کہا نہیں میں جانے نہیں دوں گا تو وہ بھی مجبور کہا کہ میں تو ہم تو تب تم کو جو ہے پولیس کے حوالے کر دیں گے تو ان دو آدمی نے کہا شیخ صدوق ایک صلوات بھیجے بر محمد اللہ قسم بخدا ممبر تو خود قسم ہے مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں مگر ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں دیکھیں آپ افسانے پڑھتے ہیں آپ ڈرامے پڑھتے ہیں آپ واقعات پڑھتے ہیں آپ اخبارات میں نہ جانے جائیں یا کیسے واقعات مگر واللہ احسان ہے ان علماء کا جو خون جگر نکالتے ہیں اور ہمارے لیے سرمایہ علم محفوظ رکھتے ہیں چاہے واقعہ ہو چاہے حدیث ہو چاہے کچھ چیز ہو میں مجھے معاف کیجئے گا معاف کیجئے گا چاہے کوئی بھی خطیب ہو سنیے خطیب جب 10 کتاب کا مطالعہ کرتا ہے نا تو 100 باتیں لکھتا ہے 100 باتوں میں سے دیکھتا ہے کون سی اچھی بات ہے وہی بات لوگوں کو سناتا ہے کتنی محنت کرنی پڑتی ہے اس خطیب کو کتنی محنت پڑتی ہے پہلے کتابوں کا مطالعہ اس کے بعد پھر دیکھنا کون سی اچھی سی بات ہے میں عوام کو سنا دوں تو آپ کے پاس صرف جواہرات آتے ہیں لہذا ان علماء کا احترام کیجئے جنہوں نے یہ واقعات لکھے ہیں صلوات بھیجئے بر محمد اللہ قسم خدا کی اور ممبر کی قسم مجھے احساس ہے کہ میں نے موضوع کے ساتھ انصاف نہ کیا بہت سے باتیں رہ جائیں گی مگر جملہ سن لیجئے تو جیسے ہی دکاندار نے ان کو پکڑا کہا میں جانے نہیں دوں گا جب تک بتاؤ گے نہیں تو ان لوگوں نے کہا ہم اس جگہ کے رہنے والے ہیں جہاں امام زمانہ کا سیکریٹ ہے جہاں امام زمانہ کا دفتر ہے ہم وہاں ملازم ہیں ہم وہاں کام کرتے ہیں تو ہمارا ایک ساتھی تھا اس کا انتقال ہو گیا لہذا ہم آئے آپ کا قبل لینے کے لیے یہاں دیکھیں یہ عبرت کا واقعہ ہے اس نے جب اسے سنا یہ امام زمانہ کے دفتر کے ملازم ہیں تو پکڑا کہا میں جانے نہیں دوں گا مجھ کو بھی لے چلو کیونکہ میں امام کے لیے رات دن تڑپتا ہوں یا صاحب زمان ادرک یا صاحب زمان ادرک مختصر عرض کر رہا ہوں کہا مجھے لے چلو میں چھوڑوں گا نہیں ارے انہوں نے کہا بھائی وہاں جا نہیں سکتے اجازت نہیں ہے یہ ہے وہ کہا نہیں میں چھوڑوں گا نہیں تب ان لوگوں نے کہا اچھا چلیے آپ ہمارے ساتھ مگر اس شرط پر ہم وہاں پہنچا دیں گے اب وہاں ملاقات ہوگی یا نہ ہوگی یہ ہماری ذمہ داری انہیں اس نے کہا اچھا چلو مجھے لے چلو اس نے سوچا وہاں پہنچ جائے پھر ہم کو چاہے گا دروازہ چلے چلے اور جیسے ہی چلے سامنے دریا اب دریا میں نہ کشتی ہے نہ جہاز ہے نہ کوئی وسیلہ ہے تو دکاندار نے کہا کیسے چلو گے کہا اچھا تم ہی ملاقات کرنے کے لیے چلے تھے پکارو پکارو اس نے کہا یا صاحب زمان ادرکنی بس اتنا ہی کہنا اب آپ پانی کے اوپر سے اس طرح چل رہے ہیں جیسے ہم زمین کے اوپر سے چلتے ہیں پانی جزاک اللہ
چل رہے ہیں پانی کے اوپر سے اس طرح کی جیسے ہم زمین کے اوپر سے چل رہے ہیں وہ دو آدمی بھی اور یہ بھی لیکن اس کا کاروبار زیادہ صابن کا تھا یہ صابن بناتا تھا صابن تیار کرتا تھا اب جیسے یہ آگے بڑھ گئے بادل آ گیا اور بوندیں گرنے لگی جیسے یہ بوندیں گرنے لگی اس نے سوچا میں نے دکان کے اوپر صابن پھیلا کے رکھا ہے میں نے صابن پھیلا کے رکھا ہے اب کیا ہوگا بارش ہو رہی ہے بس اتنا خیال آنا تھا پانی نے کہا ہم تم کو گلے لگائیں گے ہم ڈوبنے لگا ارے مجھے بچاؤ اچھا کچھ اور بھی خیال آیا تھا پھر پکارا یا صاحب زمان ادرکنی عزیزان اکرامی پھر چلنے لگا خود بیان کرتا ہے کنارے پر پہنچ گئے کنارے پر آ کر میں نے دیکھا ایک خیمے میں اس طرح نور نکلتا ہے جیسے سورج سے کرنیں نکلتی ہیں اور وہ نور کائنات کو منور کر رہا ہے یہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا دکاندار بیان کرتا ہے شیخ صدوق نے روایت کی ہے ہاں کہ اسی طرح نور نکل رہا ہے میں بڑا خوش ہو گیا اب تو ملاقات ہوگی چنانچہ ان دو آدمی نے کہا آپ رک جائیے ہم اندر جاتے ہیں اگر امام نے اجازت دی چلیے گا آپ ملاقات کیجئے گا وہ کہتا ہے کہ میں خود اپنے کانوں سے سن رہا تھا کہ ان دو آدمی نے کہا مولا آپ کا عاشق آیا ہے آپ کا چاہنے والا آیا ہے آپ کا نعرہ بلند کرنے والا آیا ہے آپ ملاقات دے دیجئے یہ کہتا ہے کہ میں نے خود سنا امام نے فرمایا ردوہو انہو رجل صابونی اس کو واپس کرو کیوں اس کے دل میں میری محبت سے زیادہ صابن کی محبت ہے یہ پردہ ہے نہ جانے ہمارے دل میں کتنے صابن ہیں عزیزان گرامی جب تک یہ صابن کا پردہ اٹھائیے گا نہیں تب تک امام کی زیارت نہیں ہوگی صابن کا پردہ ہٹائیے مال کا پردہ ہٹائیے دولت کا پردہ ہٹائے دولت بھی ہونی چاہیے مال بھی ہونا چاہیے سب ہونا چاہیے اس میں کوئی شک نہیں مگر اتنا ہی ہونا چاہیے جو امام کی محبت کے زیر اثر ہو اس رواج بھیجیے بر محمد لہذا اس صابن کو دھل دیجئے اس کو پاک کر لیجئے امام کی زیارت ہوگی تو کاہے سے پاک کیجئے گا کیا دریا کے پانی سے کیا نل کے پانی سے نہیں دریا کے پانی سے پاک نہیں ہوگا نل کے پانی سے پاک نہیں ہوگا پھر کاہے سے ہوگا اللہ اکبر آپ کا دل عرش الرحمن ہے وہاں سے جو پانی نکلتا ہے اس سے پاک ہوگا اسی لیے عزائے حسین میں ہم روتے ہیں رونا کیا ہے یا آنکھوں سے جو آنسو آپ بنا بہاتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں آپ کبھی غور کیا کبھی فکر کی کبھی سوچا ارے یہ آنکھوں سے جو آنسو بہاتے ہیں آپ یہ دل کی آنکھوں کی آپ صفائی کرتے ہیں لہذا عزاداری کے ذریعے اپنے دل کو اتنا پاک کیجئے اتنا صاف کیجئے اللہ اکبر کہ امام زمانہ اپنا دیدار سے آپ کو مشرف فرمائیں گے جزاکم ربکم بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے زحمت فرمائی میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں چند مطالب سماعت فرمائے ہاں عزادارو یہ رونا اللہ اکبر یہ امانت ہے یہ رونا دل کی رحمت کی علامت ہے ارے کیا عرض کروں آپ کا الحمد رونے والے ہیں اور جب ذکر حسین وہ سنتے تھے جو حسین کو بظاہر مانتے نہیں تھے وہ بظاہر حسین کو نہیں مانتے تھے چنانچہ جب یہ قافلہ چلا ایک جگہ پر پہنچے یہ شمر کا قافلہ یہ ابن سعد کا لشکر یہ ابن سعد کی فوج ایک جگہ پر پہنچ گئی آفتاب غروب ہونے لگا جب آفتاب ڈوبنے لگا وہاں ایک راہب تھا
وہاں ایک راہب تھا اس نے جب سر مبارک کو دیکھا لشکر نے قیام کیا تو وہ آیا نیزہ بردار کے پاس جس کے ہاتھ میں وہ نیزہ تھا جس نیزے پر حسین علیہ السلام کا سر مبارک اس کے پاس آیا کہا سنو تمہیں آج رات یہاں قیام کرنا ہے کہا ہاں ہم رہیں گے کہا میں نے کچھ علامتیں دیکھی اس سر میں رات بھر کے لیے مجھے دے دو رات بھر کی یہ غیر مسلم ہے بھی رات بھر کے لیے مجھے دے دو راہب ہے تو اس نے کہا ہم مفت نہیں دیں گے تو راہب نے کہا لو میں 10,000 درہم دیتا ہوں 10,000 درہم دیتا ہوں اس سر مبارک کو رات بھر کے لیے میرے پاس رکھو نیزہ بردار ابن سعد کے پاس گیا ابن سعد پیسہ مل گیا کہے کہے کا کہا حسین کا سر راہب کے حوالے کرنا ہے ارے اچھا پیسہ مل گیا چلو اس کو تقسیم کرو مگر سر تو دے دو مگر خود محافظ رکھو حفاظت کا گھیرا ڈال کے رکھو کہیں وہ بھاگ نہ جائے راجہ داروں نیزہ بردار بیان کرتا ہے جیسے یہ سر حسین نے سر حسین علیہ السلام راہب نے لیا جب راہب نے لیا اپنے سامنے رکھا جب اپنے سامنے راہب نے رکھا اس کے بعد آواز دے رہا ہے یہ راہب اے نور مقدس بتا دے آپ پیغمبر ہیں آپ امام ہیں آپ مسیح پیغمبر ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر فرماتے ہیں اتنی دیر میں اتنی ایسی اثنا میں ایک ہاتھ ظاہر ہو گیا ایک ہاتھ ظاہر ہو گیا اس میں قلم تھا اس ہاتھ میں جب قلم تھا اس نے قلم کو خون حسین میں ڈبو دیا اور لکھا اترجو امتن قتلت حسینا شفاعت جتی یوم حسابی آج جنہوں نے حسین کو قتل کیا کیا وہ شفاعت پیغمبر امید رکھتے ہیں پیغمبر کی شفاعت نہ ملے گی جو حسین کا مخالف ہوگا شہادت حسین کا مخالف ہوگا وہ شہادت حسین کا مخالفت کرنے والا شفاعت پیغمبر نہیں پائے گا میں زبردار کہتا کہ ہم اٹھ گئے وہ ہاتھ پکڑنے کے لیے ہاتھ غائب ہو گیا ہم بیٹھ گئے پھر ہاتھ ظاہر ہم بیٹھ گئے پھر ہاتھ ظاہر جب اس راہب نے دیکھا اس نے کہا ارے یہ بتا اس کا کس کا سر ہے جو اتنا نورانی ہے لوگوں نے کہا نہیں معلوم ارے پیغمبر کی بیٹی کا سر ہے راہب نے کہا سلام علیکم اے حسین گواہ رہیں گے اے حسین گواہ رہیے میں اسلام لا چکا میں ایمان لا چکا ظالموں نے اس کو قتل کر دیا ہاں یہاں پر یہ سر رکھا گیا مگر اور ایک منزل اور ایک منزل کہا اللہ اکبر جب یزید کے پاس لایا گیا یزید نے کہا میں اپنے باغ میں بہار دیکھنا چاہتا ہوں کہا ظالم آج بہار کہاں آج تو گرمی ہے پتے تو گر رہے ہیں پتے تو جل رہے ہیں آج بہار کہاں کہاں نہیں میرے باغ میں زہرا کے باغ کے پھولوں کو سجا دو ارے باپ سجایا گیا سن سکتے ہو ارے جوانوں سن سکتے ہو اس طرح باپ سجایا گیا کسی درخت پر ام لیلہ کا پھول علی اکبر کا سر کسی درخت پر ام پروا کا پھول قاسم کا سر کسی درخت پر ام رباب کا سر اسکر کا سر ارے ایک درخت پر حسین کا سر حسین کا سر ایک درخت پر اتنے میں اسرا کو بلایا گیا اسیروں کو بلایا گیا میں پڑھ نہیں سکتا قیدی آ گئے قیدی آ گئے علی اکبر کی ماں نے پکارا تو گئے اس درخت کے نیچے جہاں علی اکبر کا سر
ہمیں پڑھوا وہاں جہاں قاسم کا سر ہمیں ربا وہاں جہاں علی اکبر کا سر اب زینب دیکھ رہی کہ کہاں جائے دائیں دیکھ رہی تو عباس کا سر بائیں دیکھ رہی تو قاسم کا سر لہذا زینب آ گئی زینب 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 اس درخت کے نیچے جس درخت پر حسین کا سر آویزان تھا مگر ایک درخت ہے جس پر دو چھوٹے چھوٹے سر دو جو پھول آن محمد کا سر مگر کا وہاں کوئی رونے والا نہیں وہاں کوئی موجود نہیں ایک شامی عورت کو نظر پڑ گئی اس نے آواز دی خدایا تیرا شکر کہ ان بچوں کی ماں زندہ نہیں رہی ہے اس نے نہیں دیکھا یہ کیسے کاٹے گئے یہ کیسے قتل کیے گئے ارے زینب نے سنا ارے بی بی کیا کہہ رہی ہو میں ان کی ماں کس کا ماتم کروں السلام عليك يا مولاي أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هل بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت أمتي ليل ونهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى الهي وسيدي مولاي پروردگارا تجھے واسطہ ہے زینب کے رونے کا ہمارے ان آنسوؤں کو قبول فرما ہمارے اس رونے کو قبول فرما ہماری اس مجلس کو قبول فرما ہمارے اس بیان کو قبول فرما پروردگار تجھے واسطہ ہے زینب کی عزا کا جو بھی دامے درمے سکھنے قدمے کسی طرح عزا برپا کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کی صحیح کو مشکور فرما جن لوگ نے آج تک عزا برپا کی پروردگار ان کی عزا کو قبول کر کے ان کو عجیز عظیم عنایت فرما پروردگار بس ہمیں ایک اجرت مانگ ہیں اس رونے کی ایک اجرت پروردگار دے دے بس وہی یہی ہے ہمارے دلوں کو حسین کے نور سے منور فرما ہمارے دلوں کو اہل بیت کی محبت سے آباد فرما پرچم اسلامی کو بلندی عنایت فرما لشکر اسلام کو پروردگار کامیابی عنایت فرما پروردگار جوہ محمد وال محمد جو دشمنان اسلام دشمنان عزا دشمنان اہل بیت منصوبے بناتے ہیں اگر قابل ہدایت ہے ان کی ہدایت فرما اگر قابل ہدایت نے ان کے شک سے مسلمان اور آزاداروں کو محفوظ فرما پروردگار ان کے تمام پلانوں کو نیست نابود فرما ہمارے آیات زامرائی اکرام علماء عالم خاص طور رہبری موسم حضرت آیت اللہ خام نے حضرت آیت اللہ سیستانی اور دیگر مراجع نظام کو پروردگار ہم معید منصور فرما ان کے دشمنوں کو مقصود منقول فرما بیماروں کو شفائے کلی عنایت فرما پروردگار جناب زینب کی اسیری کا واسطہ جو قید خانوں میں ہم ان کو آزادی عنایت فرما عالمی